علی بھائی ایک شخص یورپ یا دبئی یا قطر جیسے ملک میں رہتا ہے, وہاں فحاشی بہت عام ہے, ایسے میں اپنی خواہشات پر انسان کیسے قابو پائے, رہنمائی کرے؟ یہ مسئلہ صرف وہاں تو نہیں ہے, یہاں پہ بھی ہے. ظاہر ہے آپ نے, میں نے اس کا طریقہ بھی بتایا ہوا ہے, میری طرف متوجہ رہے, آپس میں گپ شپ نہ کریں. فحاشی سے بچنے کا بڑا آسان طریقہ ہے کہ روزانہ ایک منٹ کے لیے موم بتی کے اوپر اپنا ہاتھ رکھیں. جب آپ کا ہاتھ برداشت کرنا شروع کر دے تو اس کے بعد آپ ایک منٹ کے لیے فحاشی کرنا شروع کر دیں, اور اگر نہ کر سکے تو بچ جائیں اللہ کے حساب سے. میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے, گناہوں سے بچنے کا آسان طریقہ, طریقہ بھی بتایا ہوا ہے پھکی سمیت, ٹھیک ہے نا جی. تو یہ مسئلہ تو ہر جگہ ہے, اس کا آسان طریقہ یہ ہے میرے بھائی, اچھی صحبت اختیار کریں. ان ملکوں کے اندر تبلیغی جماعتیں بھی جاتی ہیں, ان کے ساتھ آپ اٹیچ ہو جائیں, ان کی جو کمزوریاں اپنی جگہ ہیں, لیکن کم از کم ایک اچھا ماحول رہے گا. اچھے ماحول کے بغیر آج کے دور میں کوئی بندہ نیک نہیں رہ سکتا, اور یہ قرآن کا فیصلہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور نیکوکاروں کے ساتھ رہو. تقوی اختیار کرنے والوں کے ساتھ رہو گے تو تبھی تمہیں نیکی فائدہ دے گی, ادروائز تو کوئی شخص نیک اکیلا رہ ہی نہیں سکتا. بالکل یہ آپ نکال لیں, نیک سے نیک انسان بھی نہیں رہ سکتا. میں اکثر اپنے بھائیوں کہتا ہوں کہ ہم یہاں ایک مہینے کے لیے درس بند کر دیں تو آپ اپنے ایمان کا لیول خود دیکھ لیجیے گا, نہیں رہ سکتا. ان ملکوں میں بھی آپ اٹیچ ہوں, ادروائز یوٹیوب کے ساتھ اٹیچ رہیں, قرآن پاک سنیں. اب تو آپ کے موبائل کے اندر ہر چیز موجود ہے, تو بڑی آسانی سے قابو پا سکتے ہیں. اور بہتر ہے کہ اپنی بیویوں کو ساتھ لے جائیں, اور اگر نہیں لے کے جا سکتے تو پھر یعنی کم از کم 4 مہینے کے بعد واپس آ جایا کریں اپنے